अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ना मैं वहाबी ना मैं बाबी, मैं हूँ मुस्लिम इल्म किताबी। एक ऐसा नारा जिसने 1000 साला गुमराही में मुबतला तमाम अकायद के उलमा और मुहक्किकीन को सोचने पर मजबूर कर दिया कि कहीं ना कहीं इनके सलफ सालहीन और मुजतहिदीन से कोई ना कोई बात ऐसी नजर अंदाज हो गई है जिससे उम्मत मुख्तलिफ फिरकों में बट गई है, जो कि मुसलमान होते हुए भी अपने दूसरे मुसलमान भाई को मुसलमान नहीं समझते। क्या ये सोचने की बात नहीं? तो आज हम बात करेंगे एक ऐसे शख्स की जिसने एक अहले सुन्नत बरेलवी घर में जन्म लिया और अपने सोच अफकार को सोशल मीडिया के जरिए एक छोटे से कमरे और एक छोटे से कैमरे और एक इंटरनेट कनेक्शन के जरिए अपनी आवाज को तमाम मुसलमानों तक पहुंचाया और इनको वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू की तालीम दी। जी नाजरीन, हम बात कर रहे हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा की, जो कि 4 अक्टूबर 1977 को पाकिस्तान के सूबा पंजाब के जिला जहलम में पैदा हुए। आप जहलम के मोहल्ला मशीन नंबर 1 के रहायशी हैं। इब्तिदाई तालीम आपने जहलम से हासिल की और आला तालीम यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग टेक्सला में हासिल की। इसके बाद आप पाकिस्तान के एक हसास अदारे में 19वीं ग्रेड के ऑफिसर तैनात हुए। दीन से आपको शुरू से ही लगाव था और आप 10 साल तक मौलाना अलियास कादरी साहब के मरीद रहे और अक्सर बरेलवियत को अपने दोस्तों में डिफेंड करते रहे। आपकी जिंदगी का टर्निंग पॉइंट तब आया जब आपके ऑफिस के एक दोस्त ने दाढ़ी रख ली और आपसे कहा, यार अब मैंने दाढ़ी रख ली है और लोग मुझसे दीनी मिसाइल पूछेंगे तो मुझको कुछ किताबें ला दो। तो अली साहब ने आला हजरत इमाम अहमद रजा बरेलवी की कुछ किताबें इनको लाकर दे दी। चंद रोज बाद उसी दोस्त ने कहा कि एक किताब में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में चंद गुस्ताखी वाले कलमात लिखे हुए हैं, जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपनी कब्र में जिंदा होना और उनकी अज़वाजे मुतहरात का पेश किया जाना दर्ज था। तो आपके दोस्त ने कहा, क्या ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी नहीं? तो अली भाई दोस्त की बात सुनकर दिल में सोचने लगे और कह दिया कि हाँ, ये गुस्ताखी है। बस उसी दिन से आपने ये इरादा कर लिया कि हम अपने बुजुर्गों की गलत बात को गलत कह सकते हैं। उसी दौरान आपको अपने इदारे से ही आला तालीम की पेशकश हुई, लेकिन आपने ये कहकर इनकार कर दिया कि जब हमारे तमाम फिरकों में कोई ना कोई गलती मौजूद है तो हक पर कौन है। उसके बाद आपने देवबंदी मसलक अडॉप्ट किया, लेकिन जल्द ही आपको पता चल गया कि देवबंदी और बरेलवी एक ही थाली के चट्टे बटे हैं। इसी दौरान आपको हाफिज शेख जुबैर अली ज़ई का तारफ हुआ और आपका रुझान अहले हदीस मसलक की तरफ हो गया। लेकिन कुछ अरसा बाद आप पर यह हकीकत भी आया हो गई कि अहले हदीस भी सिर्फ नाम के ही अहले हदीस हैं। बुखारी मुस्लिम की रट लगाने वाले और हनफियों से रफ़ाइदैन और तौहीद पर मुनाज़रे करने वाले खुद ही अहादीस के मुनकर निकले। जब
ان پر اہل بیت ظلم و ستم کی احادیث پیش کی گئی تو وہ ان کی تعویلیں پیش کرنے لگے، لیکن آپ شیخ زبیر علی زئی سے بہت متاثر ہوئے۔ انہوں نے حق بات اپنی کتابوں میں لکھی اور آپ ان سے خفا اس بات پر تھے کہ ان کو حق بات کا پتہ بھی ہے، تو وہ ان باتوں کو منبر پر بیان نہیں کرتے تھے۔ اس کے بعد آپ کی ملاقات ایک مولانا اسحاق صاحب سے ہوئی، جن سے سوال و جواب کی نشست میں آپ نے اہل بیت کا مقدمہ پیش کیا اور بہت سے رازوں سے پردے اٹھائے۔ اس کے بعد آپ نے وہ باتیں جو پچھلے 1000 سالوں سے کتابوں میں ہی بند پڑی تھی، ان کو عام عوام کے سامنے رکھ دیا اور حنفی، بریلوی، شیعہ، اہل حدیث کی تمام اچھی باتیں اور وہ تمام باتیں جن میں گمراہیاں اور گستاخیاں درج تھیں، ان کو عام عوام کے سامنے اجاگر کیا۔ حق کو حق کہا، باطل کو باطل کہا اور قادیانیت کا رد علمی طریقے سے کیا۔ جہاں انجینئر صاحب کی اس دعوت نے ایک عام انسان کو دین کے بیسک اصول سکھائے اور ان کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جھنڈے تلے جمع کیا اور ایک نعرہ لگایا، نہ میں وہابی نہ میں بابی، میں ہوں مسلم علمی کتابی، اور دوسری طرف نام نہاد علماء کو اپنا دشمن بھی بنا لیا۔ انہوں نے اپنے ممبروں پر انجینئر صاحب کو رافضی، ناصبی، گمراہ، بد عقیدہ، کافر اور جو علمی گالی دے سکتے تھے انہوں نے دی، لیکن انجینئر صاحب کو ان سے مخالفتوں کا بہت فائدہ ہوا، کیونکہ جو بھی آدمی عقل رکھتا ہے وہ مخالفت میں ان کو سنتا اور ان کی بات پر غور کرتا اور خود تحقیق کرتا تو وہ حق کو تسلیم کر لیتا اور کہتا، نہ میں وہابی نہ میں بابی، میں ہوں مسلم علمی کتابی۔ اسی دوران آپ پر 2 قاتلانہ حملے ہوئے جس میں آپ بال بال بچ گئے، لیکن آپ نے حق کی آواز بلند کرنا نہ چھوڑے۔ اتنی مخالفتوں کے باوجود آپ کی دعوت دن دگنی اور رات چگنی ترقی کرتی گئی اور لوگ حق بات کو قبول کرتے گئے۔ انجینئر صاحب کی مقبولیت کی سب سے بڑی وجہ جو باتیں ہیں وہ یہ کہ آپ ہر بات کا ریفرنس پیش کرتے ہیں اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقابلے میں ہر وہ بات جو قرآن حدیث سے ٹکراتی ہو اس کا رد کرتے ہیں، اور آپ نے فرقہ بندی کو 3 طلاقیں اور 4 تکبیریں پڑھ کر دفنا دیا اور اس دعوت کے عوض ملنے والا ایک بھی پیسہ اپنے اوپر حرام کر دیا، اور نہ اپنا کوئی فرقہ بنایا اور نہ اپنی تقلید کرنے کا کہا اور نہ ہی کوئی چندہ باکس بنایا۔ انجینئر محمد علی مرزا پر ان کے مخالفوں نے ان کے کلپس میں سے ادھوری باتیں توڑ مروڑ کر ان کو گستاخ اور عوام میں نفرت انگیزی کو ابھارنے کے لیے ان پر ایک جھوٹا مقدمہ کروا دیا اور ان پر FIR درج کروا کے ان کو گرفتار کروا دیا، لیکن 2 دن بعد ہی اپنے مخالفوں کو جھوٹا ثابت کر کے جیل سے رہا ہو کر آ گئے۔ کافی عرصہ آپ جہلم میں تحصیل روڈ پر واقع ایک اکیڈمی میں درس دیتے رہے، پھر آپ نے اکیڈمی محفوظ پلازا جہلم میں شفٹ کر لی، جہاں پر آج بھی ہر سنڈے والے دن ان کا درس ہوتا ہے اور لوگ اندرون بیرون ملک سے اکیڈمی میں آ کر ان کا درس سنتے ہیں اور قرآن و سنت کی تعلیمات سے مستفید ہوتے ہیں، اور مہمانوں کی توازہ چائے اور سموسے سے کی جاتی ہے۔ جی ناظرین، یہ تھا انجینئر محمد علی مرزا صاحب کی زندگی کا مختصر سا تعارف۔ ہم ان کی زندگی کے کافی حقائق کے بارے میں آپ کو اپنی دوسری ویڈیو میں آگاہ کریں گے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، شیئر، سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔